السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم ایک سوال کا جواب دینے والے ہیں. سوال یہ ہے کہ اگر شوہر بی بی کو طلاق دیتا ہے تو کیا جو طلاق کے الفاظ ہیں ان کا بی بی کے لیے سننا ضروری ہے؟ کیا جس وقت شوہر طلاق دے رہا ہے اس وقت بی بی کا وہاں موجود ہونا ضروری ہے؟ تو آپ یہاں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اگر کوئی بھی شوہر اپنی بی بی کو طلاق دیتا ہے تو اس وقت بی بی کا ان الفاظ کو نہ ہی تو سننا ضروری ہے اور نہ ہی اس وقت وہاں پر موجود ہونا ضروری ہے. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سننا بھی ضروری ہے اور وہاں پر موجود ہونا بھی ضروری ہے تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. بلکہ حقیقت یہ ہے کہ جس وقت شوہر طلاق دے رہا ہے اگرچہ وہاں پر بی بی موجود نہ ہو، بی بی ان الفاظ کو نہ سنے تب بھی طلاق واقع ہو جائے گی. حتیٰ کہ اگر شوہر اور بی بی کے درمیان 1000 میل کا بھی فاصلہ ہو تب بھی طلاق واقع ہو جائے گی. جیسا کہ سیدی سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جس وقت شوہر بی بی کو طلاق دے رہا ہے تو اس وقت اس کے سامنے حاضر ہونا ضروری نہیں ہے، شوہر اور بی بی کا سامنے ہونا یہ شرط نہیں ہے. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اسی کے ساتھ وداع چاہتا ہوں، تب تک کے لیے خدا حافظ.